शरीक हुए उनका सब लोगों का मशकूर हूँ कि जिस तरह से 17 अप्रैल को आप सब लोगों ने इत्तेफाक किया था और एक पॉलिसी अख्तियार की थी, उसका सारी दुनिया इस्लाम पर असर हुआ। इसके लिए मैं उलमा इकराम और मशाइख अज़ाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी वजह से एक लीडरशिप मिंबर और महराब से निकली, जिसके ऊपर सारे पाकिस्तान ने अमल किया, कुछ कम कुछ ज़्यादा, मगर वो चीज़ फिर दूसरे ममालिक के अंदर भी अपनाई गई। तो मैं ये समझता हूँ कि उस जीत का जो वबा के ऊपर अल्लाह की मदद से हमने हासिल की, उसका इआदा करना बेइंतहा ज़रूरी है। 17 अप्रैल को तकरीबन 500 मरीज़ रोज़ाना बन रहे थे कोरोना के मरीज़। तो जब आप लोगों ने सब ने मिलकर जब एहतियाती तदाबीर शुरू करी, तो ये जून में ये बढ़कर 12 जून को 6400 तक पहुंच गया। 500 की कैफियत में आप लोगों ने एहतमाम शुरू किया था, तो ये मामला फिर लोगों तक पहुंचते पहुंचते ये ज़्यादा नहीं बढ़ा और 6500 पर रुक गया। अब सर्दियों के अंदर शायद ये वबा का दूसरा हमला है, और मैं समझता हूँ कि इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आप सब लोगों से गुजारिश की कि जो कामयाबियाँ हमने हासिल की पहले, उन्हीं को दोबारा मेहनत करके लोगों तक अपनी बात पहुँचाकर इसके ऊपर कामयाबी हासिल की जाए। और आपने जो बड़ी अहम बात की, वो मैं समझता हूँ कि उसका इआदा करना ज़रूरी है कि आपने कहा कि मुनासिब ज़बान जो है वो इसमें इस्तेमाल ये की जाए कि कोरोना से बचना है, और कोरोना से लड़ना वाली कैफियत जो है उसको हटा दिया जाए अपने अप्रोच के अंदर इन सब लोगों तक, क्योंकि वो सारी बीमारियां और सारी शिफा अल्लाह की तरफ से ही आती है, और हम रुजू इल्लाह का एहतमाम रखें। मैं जो उम्मीद पाकिस्तान आपसे वाबस्ता करता है मिंबर और महराब से, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो और जो आप जानशीन हैं वहाँ उस मेंबर और महराब के हवाले से, तो जो डिसिप्लिन आपकी वजह से पहले पैगाम के अंदर गया, उसको मैं रिकग्नाइज़ करना चाहता हूँ स्टेट की बिहाफ पर, कि आप लोग जितने मुनज़्ज़म हैं, आप लोगों के कहने से जो माशरे में असरात मुरतब होते हैं, उसका अंदाज़ा मुझे तो था ही, मगर इस कामयाबी के बाद लोगों को भी हुआ। और मैं समझता हूँ उसी वजह से हम ये समझते हैं कि इन सारे मामलात के अंदर उलमा को साथ लेकर चलें। सिर्फ ये इशू नहीं है, सेहत के और बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसमें वहाँ से लीडरशिप मिलनी चाहिए। तो मैं ये भी इस बात का ज़िक्र कर दूँ कि नामूस रिसालत के एतबार से और OIC के रेजोल्यूशन के एतबार से जो रोल वज़ीर आज़म साहब ने प्ले किया है, और OIC ने जो बयान दिया, उसको भी यहाँ उलमा ने अप्रिशिएट किया। मैं जो आपके नुकात हैं और जो मेरे ज़रिए आपकी बात जो अब टेलीविज़न पर जा रही है, उसमें मैं ये बात लोगों को बताना चाहता हूँ कि दूसरी लहर जो आई है कोरोना के हवाले से, उस पर सारे उलमा ने तशवीश का इज़हार किया, और इस बात पर भी तशवीश का इज़हार किया कि दूसरी लहर के दौरान लोगों की सीरियसनेस कम हो गई है। लोग इसको इतनी अहमियत नहीं दे रहे जितनी पहली वार्निंग के अंदर दी गई थी, तो इसकी वजह से परेशानी उलमा ने इस बात का इज़हार किया। दूसरी बात ये कि ये भी तय पाया कि जुमे के इज्तिमाआत के अंदर, और ख़ास तौर पर 4 दिसंबर को यौम दुआ मनाया जाएगा और रुजू इल्लाह की कैफियत को बरकरार रखा जाएगा, क्योंकि हम सब ये समझते हैं कि हमने एहतियाती तदाबीर की और अपनी मसाजिद खुली रखी और अल्लाह से रुजू रखा और दुआएं जो करते रहे, तो अल्लाह ताला ने फिर आप लोगों ने सब ने मिलकर जो गरीब के चीज़ों का एहतमाम करते रहे और एहसास के ज़रिए जो एहतमाम हुआ, तो अल्लाह ताला को शायद यही चंद बातें हमारे गुनाहों के बीच में पसंद आ गई हों और उसने हमारे ऊपर ये रहम फरमाया। तो आप यौम दुआ 4 दिसंबर को, यानी कल, यौम दुआ भी रखा जाएगा, और सारे इज्तिमात में उलमा ने इत्तेफाक किया इस बात पर कि हर इज्तिमा के अंदर अपने दुरूस के अंदर लोगों को आगही देते रहेंगे
اور صرف اس بات کی نہیں، صرف اپنے مساجد کے اندر تو اہتمام SOPs کا کریں گے جس کا میں ذکر کروں گا، بلکہ اس بات کا بھی، کیونکہ آپ کے کہنے سے لوگ بازاروں میں بھی احتیاط کریں گے، کیونکہ آپ کے یہاں جو مساجد میں آتے ہیں وہ وہی آدمی ہے جو بازاروں میں اگر بد احتیاطی کرے گا تو آپ جو اپنے دروس کے درمیان اور خطبات کے درمیان جو لوگوں سے اس بات کی اپیل کریں گے تو معاملہ یہ ہوگا کہ سارے معاشرے پر اس کا اثر ہوگا۔ تو میں مساجد کے ساتھ ساتھ وہ رول میں سمجھتا ہوں آپ کا بہت بڑا ہے اور اس کی عکاسی علماء نے کی ہے۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ بازاروں، مارکیٹوں اور شادیوں کے اندر اجتماعات کے حوالے سے بھی یہاں ذکر ہوا، اور وہ حکومت بھی کوشش کر رہی ہے اور اپیل کر رہی ہے، اور آپ سے بھی وہ ذمہ داری آپ کے یہاں بھی رہتی ہے کہ جو معاشرے کے ہر فرد تک اس بات کو پہنچایا جائے۔ جو SOPs آپ نے 17 اپریل کو طے کی تھیں، ان SOPs کے اندر دوبارہ ان امیجیٹ اپیلز کے علاوہ یعنی 20 آپ نے طے کی تھیں، مگر کچھ تھیں تراویح کے اعتبار سے، کچھ عیدین کے حوالے سے، کچھ امام بارگاہوں میں محرم کے حوالے سے تھیں، وہ بھی سال آئے گا تو اس کی بھی اہمیت اپنی جگہ پر رہے گی، مگر وہ 17 جو SOPs تھیں وہ مساجد کے حوالے سے ان کا سارے علماء نے دوبارہ اعادہ کیا ہے، اور اس کے اندر یقیناً بات وہیں آ جاتی ہے کہ ہاتھ دھونا، فاصلے رکھنا اور ماسک پہننا، اس کی پابندی، اور اس کے ساتھ ساتھ مساجد کے اندر بھی جب رکعت بنائی جائیں تو اس کے اندر بھی فاصلہ رکھا جائے۔ اور اس بات کا بھی ذکر ہوا کیونکہ سردیاں ہیں تو قالین کا کیا جائے، تو جو ہمارے اسپیشل ایڈوائزر ہیں آن ہیلتھ، ان کا کہنا یہ تھا کہ پھر بھی احتیاط کی جائے کہ نہ ہو، مگر اگر رکھنے ہیں تو ان کو اسپرے کر کے ڈس انفیکٹ کیا جائے۔ اور میں ایک اپنے ساتھ رومال لے کر چلتا ہوں، وہ سجدے گاہ کے پر رکھ لیتا ہوں تاکہ میری ناک جو ہے وہ اس سے ہو جائے۔ تو چھوٹی چھوٹی احتیاطی تدابیر ہیں جو کی جا سکتی ہیں۔ اس کے اندر وہ ہاتھ دھونا، فاصلے رکھنا، ماسک پہننا، وضو گھر سے کر آنا، جانماز اگر لا سکتے ہوں تو لائیں، اور جو 60 سال یا 55 سال سے بڑے لوگ ہیں وہ مساجد کے اندر گھر میں نماز پڑھ لیں۔ تو یہ احتیاطی تدابیر بے انتہا ضروری ہیں۔ چھٹے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ علماء نے اس بات پر پورا اتفاق کیا، سب نے یہ بات کہی کہ سیاستدانوں کے درمیان بھی اس پر اتفاق ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ علماء بھی احتیاط کی تجاویز دے رہے ہوں اپنے مساجد سے، اور سیاست کے اندر جلسے جلوس اسی انداز سے چلتے رہیں۔ تو اس کے اندر بھی علماء نے یہ اپیل کی ہے سیاستدانوں سے اور حکومت سے کہ وہاں بھی اس بات پر اتفاق ہونا چاہیے کہ جلسے جلوسوں کو اگر مؤخر کر دیا جائے کچھ عرصے کے لیے، تاکہ کم سے کم اس وبا کا مقابلہ کر لیا جائے، پھر جو جمہوری اپنے حقوق ہیں ان کے اوپر واپس آیا جا سکتا ہے۔ مگر علماء نے بھی متفقہ اس بات کی اپیل کی کہ اس کے اندر ایک حکومت اور سیاستدانوں سے یہ اپیل اپنی جگہ پر ہے۔ اور 7ویں بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا اس کے اندر یہ ہے کہ میڈیا کا رول بھی کچھ کم ہوتا محسوس ہوا ہے علماء کو، کہ جہاں یہ مساجد کے اندر اور نمازیوں کے ساتھ اور دیگر مسلمانوں کے ساتھ آپ کی محنت ہے، تو ساتھ ساتھ یہ اپیل بھی ہے کہ میڈیا بھی اپنی لوگوں کی یاد دہانی کے اندر اس معاملے کو دوبارہ بڑھائے تاکہ اس وبا کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اور آخری بات جو سب سے اہم ہے وہ میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ سارے علماء نے بالاتفاق جو کامیابی ہوئی ہے اس کے حوالے سے اس بات کا ذکر کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ذریعے عوام تک پہنچے کہ رجوع اللہ اور اللہ سے معافی مانگنا اور اللہ کی طرف دعا کرنا کہ وہ اس وبا سے اللہ تعالی ہمیں پناہ دے، سارے مسلمانوں کو پناہ دے، ساری دنیا کو پناہ دے۔ تو اس کی اہمیت یہ کمبینیشن ہے کہ عبادات اپنی جاری رکھیں، احتیاط کریں، غریبوں کا خیال کریں۔ اسی کمبینیشن سے پاکستان نے پہلی جو لہر تھی اس کا مقابلہ کیا، اور اسی کمبینیشن سے انشاءاللہ ہم آگے بھی مقابلہ کریں گے۔